अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि अलीमा खान साहिबा का सब्र का पैमाना हो चुका है लबरेज। आज बहनें काफ़ी ज़्यादा दिल गिरफ्ता भी नजर आईं और उन्होंने आज पार्टी क़यादत को भी आड़े हाथों लिया। ख़ास तौर पर जो वकील मौजूद हैं पार्टी क़यादत के अंदर, आज उनकी ठीक ठाक हुई है क्लास। और मेरा ख्याल है कि वैसे देखा जाए तो क्लास मेरिट पर ही हुई है। जो एक्सपेक्टेशन थी बहनों की, इमरान खान साहब की, उनके अपने पार्टी कारकुनान की, इन वकला रहनुमाओं से, वो उन्होंने पूरी नहीं की। और यही वजह है कि अब शदीद किस्म की तनकीद की जद में आ चुके हैं ये वकील रहनुमा। इस पर तफसीलन आपको अपडेट करते हैं। इसके साथ साथ सुहेल आफरीदी, सलमान अकरम राजा, सलमान सफदर साहब, PTI के कुछ पार्लियामेंटेरियंस मुख्तलिफ जगहों पर धरना दिए हुए, क्या उन्हें कोई रिलीफ मिला, कोई यकीन दहानियाँ मिली, क्या उन्हें बताया गया, इस पर बात करते हैं। फिर कुछ बसंत के हवाले से एक रिपोर्ट जो सबमिट कराई गई है लाहौर हाई कोर्ट में, उस पर भी बात होगी। और फिर साथ ही साथ PTI के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैदर सईद की भी बात करेंगे, जिनको कल गिरफ्तार कर लिया गया था और आज उनको अदालत में पेश कर दिया गया है। तो ये तमाम चीज़ें आज के व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि क्या सूरत हाल बनी आज। अलीमा खान साहिबा क्यों इस कदर गुस्से में नज़र आईं और क्यों कर उन्होंने खरी खरी सुना दी पार्टी क़यादत को भी और कुछ तंबीह भी कर दी। तो आपको मालूम है कि इमरान खान साहब के केसेस जो हैं वो अदालतों में फ़िक्स नहीं हो रहे। जो मेन उनकी मरकज़ी अपीलें हैं वो भी फ़िक्स नहीं हो रही। सज़ा मुअत्तली की जो अपीलें हैं वो भी फ़िक्स नहीं हो रही। यानी तोशा खाना 2 में जो उन्हें सज़ा सुनाई गई और अलकादर में जो उनको सज़ा सुनाई गई, ये 2 सज़ाएँ हैं जिनको मुअत्तल होना है तो इमरान खान साहब की रिहाई हो सकती है। लेकिन ये दोनों केसेस के ऊपर समाअत फ़िक्स ही नहीं की जा रही और करीब 1 साल से ज़ायद हो चुका है कि अलकादिर ट्रस्ट केस की अपील समाअत के लिए फ़िक्स नहीं हुई। और सज़ा मुअत्तली की अगर एक आध दफ़ा बीच में हुई भी है फ़िक्स, तो वो भी ऐसे कि जैसे उसके ऊपर कोई आर्गूमेंट ही ना हो सके। और तोशा खाना जो है उसके बाद उसकी सज़ा को तो खैर अभी 3 महीने हुए हैं, लेकिन बहरहाल उसमें भी अभी कोई पेशरफ्त नज़र नहीं आती। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि जो मुतफरिक दरख्वास्तें, ज़ेली दरख्वास्तें, एक्स्ट्रा दरख्वास्तें जो दायर की जाती हैं कि इमरान खान साहब की मुलाकात कराई जाए, उनको सहूलतें दी जाएँ, उनके साथ जो उनके ऊपर जब अमल दरामद नहीं होता तो फिर तौहीन अदालत की दरख्वास्तें, तो इन तमाम दरख्वास्तों को भी नहीं सुना जा रहा। इवन यानी मेन जो सज़ा है वो अपनी जगह बरकरार है और उसके साथ जो दीगर चीज़ें हैं उनको भी एड्रेस नहीं किया जा रहा। तो ये हमें अब बहुत क्लियर अदालतों का जो किरदार है इस वक्त नज़र आ रहा है। अगरचे इमरान खान साहब की तरफ से वाज़े तौर पर कई बार हिदायत आई है अंदर से कि वकील जो हैं वो सब काम छोड़कर इस बात के ऊपर फोकस करें कि उनके केसेस लग जाएं। देखिए, बाकी सब चीज़ें होती रहती हैं, जब केसेस लगेंगे तो ऑटोमेटिकली कुछ ना कुछ प्रोसीडिंग होगी, बात आगे बढ़ेगी, तो इमरान खान साहब की रिहाई की तरफ कोई बात जाएगी। लेकिन पार्टी के अगरचे मुतादिद रहनुमा और सीनियर रहनुमा इस वक्त जो हैं वो वकील रहनुमा हैं, लेकिन इसके बावजूद भी पार्टी जो है वो इस बात में कामयाब नहीं हो सकी कि इमरान खान साहब के केसेस लगवा सके। कुछ तो उन्होंने, आप कह लें कि जहाँ कोशिश की तो वो भी बराबर नहीं हुई, और कुछ ज़्यादातर लोग ऐसे थे कि जिन्होंने कोई ख़ास कोशिश भी नहीं की। अगर कोशिश की जाए, दबाव बनता है, बनाया जाता है, बढ़ाया जाता है। और इसमें अब आप अगर देखें तो ये बड़ा क्लियर है कि इतने लोग हैं जो वकील हैं, जो ख़ुद इस वक्त सेनेटर हैं। आज अलीमा खान साहिबा ने भी इस पर बड़ी खुल के बात की है। और इसके अलावा भी आप देखें कि ये जो बार्स के इलेक्शंस वगैरह होते हैं उसमें भी कई बार्स में इस वक्त जो मुख्तलिफ ओहदेदारान हैं वो ILF से ताल्लुक़ रखते हैं या PTI की सपोर्ट से जीते हुए लोग हैं, लेकिन वो भी सिर्फ जब इलेक्शन आता है तो नारे मारते हैं इमरान खान के, और जब वोट ले लेते हैं तो उसके बाद फिर भूल जाते हैं कि हम किस मकसद के लिए नारे लेकर, हम कौन से एजेंडे और किस होप के साथ जो है वो आए थे मैदान में, और उसके बाद वो फिर अपने अपने कामों में मशगूल हो जाते हैं। तो हमें एक बड़ा सिस्टमेटिक तरीके से नज़र आ रहा है कि जो वकील हैं उन्होंने ना सिर्फ ये कि इमरान खान साहब को ये जो मामलात हैं उनको इग्नोर किया, बल्कि किसी भी तरह कोई प्रेशर नहीं बनाया, और उसकी वजह से ये निज़ाम बड़ी कामयाबी के साथ ना सिर्फ ये कि इमरान खान साहब को जेल में इतनी देर रखने में कामयाब रहा है, बल्कि उनको शदीद तरीन तकालीफ पहुँचाने में भी कामयाब रहा है। अब अलीमा खान साहिबा भी ज़ाहिर है हमारी तरह ये सब नोट करती हैं
اور زیادہ تر تو وہ پارٹی کے معاملات نہیں مداخلت کرنا چاہتی، تو وہ میڈیا پہ اس طرح کی باتیں نہیں کرتی اور کوشش کرتی ہیں کہ اوائڈ کر لیں، بھلے انہیں برا بھی لگتا ہو بہت ساری باتوں کا، لیکن وہ پھر بھی اوائڈ ہی کر لیتی تھی۔ لیکن جب بات آئی عمران خان کی صحت کی تو اب وہ کھل کر سامنے آ چکی ہیں، اور پہلی دفعہ انہوں نے اتنی سخت باتیں جو ہیں وہ پارٹی لیڈرشپ کے لیے کہی ہیں، باقاعدہ نام لے لے کر۔ تو آج ہائی کورٹ میں وہ پیش ہوئیں عمران خان صاحب کے کیسز کی جلد سماعت مقرر کروانے کے لیے۔ انہوں نے سوچا کہ چیف جسٹس سے ملاقات کی جائے، سہیل آفریدی صاحب بھی آئے، سلمان اکرم راجہ، سلمان صفدر، باقی بہنیں، تو یہ لوگ سب وہاں پر موجود تھے۔ علیمہ خان صاحبہ نے جو آج گفتگو کی ہے وہ بڑی اسٹریٹ فارورڈ ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ وکیل آخر کر کیا رہے ہیں، مثلاً عمران خان صاحب کے ٹکٹ سے سینیٹر بنے ہیں حامد خان صاحب، انہوں نے کیا کردار ادا کیا ہے؟ کوئی انہوں نے وکلا موومنٹ چلائی ہے، کوئی انہوں نے کیس لگوانے کے لیے کبھی ہائی کورٹ آئے ہیں کہ وہ آ کے چیف جسٹس سے کوشش کریں، ملیں ان سے، بات کریں کہ ان کے کیسز لگوائیں؟ وہ کبھی آپ کو ہائی کورٹ نظر نہیں آئے۔ اسی طرح سے انہوں نے بات کی بیرسٹر علی ظفر کی، جو کہ ایک وقت میں ایون اپوزیشن لیڈر بھی تھے، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ یہ جو سینیٹر بھی ہیں اور سارا کچھ ہے، لیکن ان کے بھی اوپر کافی سوالات اٹھتے رہے ماضی میں کہ انہوں نے بہت سی معاملات کے اوپر بڑی غلط جو ہے وہ مشورے دیے جس سے نقصانات ہوئے۔ تو جو علی ظفر صاحب ہیں ان کے اوپر بھی انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا۔ پھر انہوں نے خاص طور پر بیرسٹر گوہر کا بھی نام لیا کہ وہ کدھر ہے، وہ تو پارٹی کے چیئرمین ہیں اور اپنے طرف سے بڑا دکھا رہے تھے کہ عمران خان کی صحت کی بڑی فکر ہے انہیں، تو کیا انہوں نے عمران خان صاحب کی صحت کو لے کر کے کوئی آگے بات کی ہے؟ علیمہ خان صاحبہ کی جو آج کی گفتگو تھی اس سے واضح طور پر تاثر یہ مل رہا تھا کہ بیرسٹر گوہر کے حوالے سے وہ اس بات کے اوپر یقین رکھتی ہیں کہ بیرسٹر گوہر محسن نقوی صاحب کے ساتھ معاملات کو سیٹل کر کے چل رہے تھے، اور پارٹی کی طرف سے اپنے طور پر یقین دہانیاں کروا رہے تھے کہ جی ٹھیک ہے، جیسے یعنی آپ ایک سٹینڈ لیتے ہیں کہ نہیں جی ہمیں ہاسپٹل ہی شفٹ کرنا ہے اور بہنوں کو آپ رسائی دیں، آپ ان کے آگے ہر چیز مانتے چلے جاتے ہیں اور اپنی کوئی بات نہیں منواتے۔ تو یہی بات جو ہے وہ بیرسٹر گوہر کی کمزوری بھی ہے، اور اب یہ وہ بدنیتی کے تحت کرتے ہیں یا ان کی کیپیسٹی نہیں ہے، یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ لیکن علیمہ خان صاحبہ واضح طور پر ان سے ناراض تھیں، اور انہوں نے اس بات کا کھلے عام اب شکوہ بھی کر دیا اور پوچھا کہ آپ شو تو یہ کر رہے تھے کہ آپ کو بڑی فکر ہے، تو پھر بتائیں آپ نے کیا کیا ہے؟ عمران خان کی آنکھ صحیح نہیں ہوئی اور آپ یہاں پر آ کے لوگوں کو بتاتے ہیں کہ سب اچھا ہے، سب ٹھیک ہے۔ آپ کیسے مطمئن ہو گئے کہ محسن نقوی نے آپ کو جو بھی کہا اور آپ اس کے اوپر خاموشی سے بیٹھ گئے کہ جی ٹھیک ہے اب ہو جائے گا؟ اور جب آپ نے دیکھا کہ ویسا نہیں ہوا جو یقین دہانی کرائی گئی، تو پھر کیوں آپ نے انہیں ایکسپوز نہیں کیا؟ تو یہ ساری بات علیمہ خان صاحبہ نے آج بڑی کلیئرلی کہی۔ لطیف کوسا صاحب پہ وہ غصہ ہوئی کہ وہ کدھر ہیں آج، علی بخاری صاحب کدھر ہیں وہ آج؟ تو یہ سارے وکیل ہیں جو سینئر ہیں اور اپنے اپنے جس کو کہتا ہے کہ اپنے اپنے کریئر کے حساب سے بڑا اثر و رسوخ رکھتے ہیں، لیکن ان کا اثر و رسوخ کدھر نظر آیا ہے؟ کہ حامد خان صاحب ساری زندگی وکلا سیاست میں اہم کردار ادا کرتے رہے ہیں، لیکن جب بات آئی 26ویں ترمیم کی، جب بات آئی 27ویں ترمیم کی، جب بات آئی عمران خان صاحب کے کیسز کی، تو حامد خان صاحب نے کیا کردار ادا کیا؟ کیا یہ لوگوں کی سب سے بڑی ناکامی یہ نہیں تھی کہ یہ 26ویں ترمیم کو روک نہیں سکے؟ میرا خیال ہے کہ اسی دن سب سے بڑا جس کو کہتے ہیں نا پاکستان تحریک انصاف کو نقصان ہو گیا تھا جب 26ویں آئینی ترمیم ہوئی تھی۔ یہ لوگ جو مرضی کرتے، لیکن ان کو 26ویں ترمیم کو روکنا چاہیے تھا۔ اس بات کا جیل میں بیٹھے شخص کو اندازہ تھا کہ یہ 26ویں ترمیم کس قدر کاری وار ثابت ہونے جا رہی ہے، اور وہ اندر سے جو ہے وہ اس کے اوپر مسلسل آواز اٹھا رہا تھا کہ اس کو روکیں، 26ویں ترمیم کو روکیں۔ لیکن باہر جو وکیل رہنما تھے انہوں نے بالکل ٹس سے مس نہیں ہوئے اور نہ کوئی موومنٹ چلائی، نہ کوئی دباؤ بڑھایا، اور اس کے بعد دیکھتے ہی دیکھے نہ صرف یہ کہ یہ 26ویں ترمیم جو کہ انتہائی بھونڈے طریقے سے کی گئی، یہ منظور بھی ہو گئی، اور اس کے بعد بھی اس کے اوپر کوئی وکلا کی سیاست نظر نہیں آئی، کوئی اس کے اوپر ان کا احتجاج نظر نہیں آیا۔ بس آ کے 2-4 پریس کانفرنسز کی کہ جی ہم اب تحریک چلانے والے ہیں، ہم تحریک چلانے والے ہیں، کرتے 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 آپ کے سامنے ہے کہ 1.5-2 سال گزر گئے ہیں، نہ تحریک چل سکی ان سے، اور نہ ہی اب اس قابل رہے ہیں یہ لوگ کہ یہ جا کے ان عدالتوں کے سامنے کسی طرح کا بھی کوئی ریلیف لے سکیں۔ تو یہ سب سے بڑی ناکامی ہے میرے خیال سے اس پوری پارٹی کے جو لیڈرشپ ہے ان کے حوالے سے بھی، اور جو ادروائز بھی وکیل لیڈرشپ ہے ان کے حوالے سے بھی، کہ یہ لوگ کوئی پریشر ماؤنٹ نہیں کر سکے۔ اور اس کے بعد ابھی بھی عمران خان صاحب کے نام پر جیتتے ہیں، بارس میں الیکشنز میں ووٹ لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد آپ کو دوبارہ کہیں نظر نہیں آتے۔ اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ آج علیمہ خان صاحبہ نے یہ بات کی ہے، اور بڑی جائز بات کی ہے، کہ جب ان کے چیف منسٹر آ سکتے ہیں یہاں پر، سلمان اکرم راجہ آ سکتے ہیں، سلمان صفدر آ سکتے ہیں، تینوں بہنیں کل اڈیالہ میں تھیں، آج یہاں آئی ہیں، کل کہیں اور جائیں گی بیچاریاں، تو وہ اگر اس ایج میں دھکے کھا سکتی ہیں، تو یہ جو نوجوان وکیل رہنما ہیں جو ان کے نام پہ ووٹ بھی لیتے ہیں، وہ کیوں نہیں آ سکتے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ اگر آ کے بڑی تعداد میں وکیل جو ہیں وہ دھرنا دے دیں، بیٹھ جائیں؟
انہوں نے کہا کہ عمران خان نے تو ووٹ ہی اس لیے وکیلوں کو دیے تھے، ٹکٹ ہی اس لیے وکیلوں کو دیے کہ ان کے اوپر ہاتھ اٹھانا، ان کو اس طرح سے مار پیٹ کرنا جیسے عام لوگوں کے ساتھ یہ لوگ کر رہے ہیں وہ ممکن نہیں ہوتا، تو اس لیے ان کو دیا کہ یہ آگے فرنٹ لائن سولجر بن کے لڑ سکیں گے آئین کی بحالی کے لیے، عدلیہ کی آزادی کے لیے۔ لیکن یہ وکیل رہنما ووٹ شوٹ لے کے، ٹکٹ لے کے، اپنے اپنے ووٹ لے کے، عہدے لے کے سائڈ پہ ہو کے بیٹھ گئے ہیں، اور اب بس ایسے خانہ پوری کا کوئی احتجاج کرنے آ جائیں تو آ جائیں، لیکن کوئی ایسا امپیکٹ فل کام نہیں کر سکے جو کہ ہو سکتا تھا۔ تو آج انہوں نے بڑے واضح طور پر یہ کہا کہ پارٹی کی صحت کے حوالے سے کوئی فیصلہ فیملی ہی کرے گی۔ عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے کوئی فیصلہ پارٹی نہیں کرے گی بلکہ وہ فیملی کرے گی، اور یہ انہی کا رائٹ ہے، اور آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ آپ اپنے طور پر جو ہے کسی بھی فیصلے کے اوپر ہاں یا نہ کر دیں۔ یہ میرا خیال ہے یہ اس کانٹیکس میں علیمہ خان صاحبہ بات کر رہی تھیں کہ جب یہ کنوے کیا جا رہا تھا کہ جی فلاں آئے گا، فلاں نہیں آئے گا، یا ادھر جایا جائے گا، ادھر لے جایا جائے گا، تو علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ یہ اپنے طور پر آپ کیسے ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں، پارٹی کا کیا کام ہے اس بات سے یہ سوچنا کہ ہاں بھی ٹھیک ہے فلاں چلا جائے اور فلاں کو بلا دیں اور بھیج دیں۔ تو وہ اس بات پر واضح طور پر بہت زیادہ خائف تھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم رکاوٹ ہیں، ہاں ہیں ہم رکاوٹ اور رہیں گے رکاوٹ، کیوں ہم اپنے بھائی کی صحت کے اوپر کمپرومائز کریں۔ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ان کو اندر کوئی بھی بھیج دیں، ڈاکٹر کوئی بھی، وہ آ کے رپورٹ بتا دے، اور اس کے اوپر محسن نقوی آ کے یہ کہتے ہیں کہ جی پارٹی تو ہمارے ساتھ تھی اس معاملے پر، تو بھائی پارٹی کیوں کیسے محسن نقوی کے ساتھ ہو گئی، کیسے اس نے محسن نقوی پہ اعتبار کر لیا، کیوں پارٹی لیڈرشپ نے ان کو یہ یقین دہانی کرائی کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، جی ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کا غصہ جو تھا بڑا جائز بھی تھا، اور اس کا انہوں نے آج پہلی دفعہ برملا اظہار بھی کیا۔ باقی انہوں نے ظاہر ہے چیف جسٹس پہ تنقید کی کہ ان کو تو لایا اس لیے گیا تھا کہ عمران خان کے کیسز نہ لگیں، اور سہیل آفریدی صاحب نے بھی آج بڑے دکھی دل کے ساتھ بتایا کہ وہ بھی کئی دفعہ آ چکے ہیں، ان سے ملتے نہیں ہیں چیف جسٹس، اور اس کے بعد آج وہ کھلی عدالت چلے گئے کہ چلیں الگ سے تو ملتا نہیں ہے آفس میں، تو چلو کم از کم میں ادھر عدالت میں چلا جاؤں۔ تو وہاں پہ کہتے ہیں جا کے، وہ میں روزے کے ساتھ تھا، میں جا کے روسٹرم پہ کھڑا ہوا، اور وہ ایک سہیل آفریدی ایک شخص نہیں ہے، وہ ایک سائل نہیں ہے، وہ ایک چیف منسٹر ہے جو کہ 4.5 کروڑ آبادی کا ریپرزینٹیٹیو ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں وہاں پہ گیا ہوں، میں نے جا کے انہیں سلام کیا تو انہوں نے میرے سلام تک کا جواب نہیں دیا، اور وہ اٹھ کے چلے گئے۔ تو یہ حالت ہے یہاں پہ اس وقت چیف جسٹسز کی کہ یہ لوگ، سائل کوئی آ رہا ہے تو اس کی داد رسی کرنا تو دور کی بات ہے، یہ اس کو سن نہیں سکتے، اس کے سلام کا جواب نہیں دے سکتے۔ تو یہ عدالتوں کا حال کر دیا گیا اس ملک کے اندر۔ تو انہوں نے یہ بات کہی، دیکھیں آپ فیصلے غلط کرتے ہیں، صحیح کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے عمران خان کے خلاف کیس ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک سزا ہوئی ہے، آپ کوئی فیصلہ تو کرتے ہیں نا۔ لیکن یہ ایک انوکھا انتقام دیکھا ہے اس سسٹم کا کہ یہ عمران خان کا کیس ہی نہیں لگا رہا، یعنی مجرم جس کو آپ نے ٹھہرایا ہے وہ خود کہہ رہا ہے کہ میں عدالتوں کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں، میں عدالتوں کو فیس کروں گا جتنے مرضی آپ کیسز بنائیں، لیکن آپ کیسز تو بنائیں، وہ سامنا کرنے کے لیے تیار ہے، آپ سامنا نہیں کر سکتے۔ وہ کہہ رہا ہے میں عدالتوں کو فیس کروں گا، آپ اس کو فیس نہیں کر سکتے، آپ اس کو اتنا اس سے ڈرتے ہیں کہ آپ اس کو کھلی عدالت میں سامنے کھڑا نہیں کر سکتے، اس کو بلا نہیں سکتے کھلی عدالت میں۔ یہ ہے آپ لوگوں کا کنڈکٹ۔ وہ ملزم ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ ہاں میں فیس کروں گا، لگاؤ غلط فیصلہ سناؤ لیکن فیصلہ سناؤ۔ آپ میں اتنی طاقت نہیں، آپ میں اتنی جرت نہیں ہے اخلاقی کہ آپ اس کو فیس کر سکیں، اس لیے آپ نے آسان حل یہ ڈھونڈا ہوا ہے کہ کیس ہی نہ لگاؤ، بات ہی نہ سنو، اگر اس کے فیملی ممبرز آتے ہیں، اس کا چیف منسٹر آتا ہے، ان کو ایوائڈ کر لو، چھپ کے کہیں گھس جاؤ، لیکن ان کو فیس نہ کرو۔ یہ سب سے بڑی نشانی ہے بزدل شخص کی بھی، اور جو بندہ جسٹ نہیں کر رہا ہوتا، انصاف نہیں کر رہا ہوتا، اس کی یہ نشانی ہوتی ہے، وہ پھر فیس نہیں کر سکتا، آنکھوں سے آنکھ نہیں ملا سکتا۔ تو آج سہیل آفریدی صاحب، سلمان صفدر صاحب نے بھی یہ بات کہی کہ جی 15 منٹ کا کیس ہے، آدھے گھنٹے سے زیادہ میں وقت نہیں لوں گا۔ ویسے مجھے سلمان صفدر صاحب کا یہ کانفیڈنس اور سواگ بڑا پسند ہے، وہ کہتے ہیں 15 منٹ کا فیس ہے، فیصلہ ہو جائے گا، اور آپ لگائیں تو صحیح ایک دفعہ۔ یہ پچھلے سال بھی وہ کئی دفعہ یہ بات کہتے رہے۔ اس کے بعد سپریم کورٹ میں بھی پارلیمنٹیرینز پہنچے ہوئے تھے، مینا خان آفریدی، وہاں پہ بیرسٹر گور بھی گئے ہوئے تھے، شاہد خٹک بھی گئے ہوئے تھے، باقی لوگ بھی۔ انہوں نے بڑی مشکل سے وہاں پہ جا کے رجسٹرار سے بہرحال ملاقات کی۔ انہوں نے ایک نئی پٹیشن بھی دائر کر دی ہے کہ عمران خان صاحب کا علاج کروایا جائے، اور اس کے لیے انہیں شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل شفٹ کیا جائے۔ تو یہ بات انہوں نے وہاں پہ باقاعدہ درخواست کی صورت میں بھی دے دی ہے، اور اس کے ساتھ انہوں نے وہاں پہ رجسٹرار سے بات بھی کی۔ انہوں نے یقین دہانی بھی مبینہ طور پر کرائی ہے کہ جی ہم لگا دیں گے، پر باقی آپ کو پتہ ہے لگاتے لگوتے ہی جلدی کوئی ہے نہیں۔ اسی طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی یہ خبر آئی ہے کہ بعد میں رجسٹرار سے کوئی ملاقات ہو گئی ہے پارٹی رہنماؤں کی، انہوں نے انہیں کہا ہے سلمان اکرم راجہ وغیرہ کو کہ جی ٹھیک ہے ہم لگا دیں گے، لیکن آپ کو پتہ ہے یہ سارا سسٹم ہی جھوٹ ہے، سرے سے اوپر سے لے کے نیچے تک سب جھوٹ ہی بولتے ہیں، تو پھر یہ آپ کو یہی نظر آتا ہے کہ یہ لوگ لگاتے نہیں بعد میں۔
बहरहाल देख लेते हैं जी। अब ये सारी चीज़ें जो हैं दबाव बढ़ाने से, अब ये दबाव दो तरह का बढ़ाया ना अलीमा खान साहिबा ने। एक तो अदालतों के ऊपर भी दबाव बढ़ाया आके भी और सुना के भी, और पार्टी लीडरशिप को भी शर्म दिलाई है कि आप क्या कर रहे हैं, जो वकला हैं आप क्या कर रहे हैं। तो उन्होंने इधर भी दबाव बढ़ाया। अब जब अलीमा खान साहिबा ने खुल के बात कर दिया तो अब सोशल मीडिया भी टूट पड़ा है। वो तो खैर पहले भी लिहाज नहीं कर रहा था, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ लोग कहते थे कि चलो भाई ठीक है। अब जब चूँकि अलीमा खान साहिबा ने इतना क्लियरली आके उनके ऊपर बात की है, तो अब अल्टीमेटली बाकी जो सोशल मीडिया वो खुल के अब बैंड बजा रहा है सारी लीडरशिप की, और उनको खूब जलील किया जा रहा है। और मुझे लगता है कि अब उसका आपको असर भी जो है होता हुआ नज़र आएगा आने वाले दिनों में। कुछ ना कुछ तो उनको करना पड़ेगा फेस सेविंग के लिए, वरना वो वक्त दूर नहीं है कि ये हुक्मरान तो लोगों से पहुंच से दूर है, लेकिन कारकुनों की पहुंच में पीटीआई के मेंबर्स तो बहरहाल हैं ना, तो वो फिर सबसे पहले तो इनको नेम एंड शेम करेंगे, फिर ये लोग क्या करेंगे। तो मेरा ख्याल है कि अब इनको समझ आएगी कि हमें कुछ करना पड़ेगा। सुहेल आफरीदी ने जी गंडापुर साहब का जो ये क्लेम था कि उनकी सिक्योरिटी वापस ली, उस पर भी जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं ऐसे फजूल काम करता फिरूँ कि मैंने किससे सिक्योरिटी लेनी है, किसको देनी है। मेरा फोकस इमरान खान की रिहाई है, मेरा फोकस अपने काम है, किसी से कोई सिक्योरिटी वापस नहीं ली गई। और बाद में आज पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से भी इस बारे में एक बाकायदा डिटेल जारी की गई है मीडिया को, जिसमें बताया गया कि सुहेल आफरीदी साहब ने कोई ऐसे अहकामात भी नहीं दिए और उनके पास बदस्तूर सिक्योरिटी भी मौजूद है चीफ मिनिस्टर साबिक जो थे अली अमीन के पास। तो उससे ज़ाहिर यही नज़र आ रहा है कि अली अमीन साहब ने ये जानबूझकर जो है शोशा छोड़ा था ताकि मज़ीद सुहेल आफरीदी साहब को किसी तरह भी उसमें लाया जाए, यानी दबाव उनके ऊपर डाला जाए। तो इस तरह की हरकतें वो लगे हुए हैं मुसलसल करने के लिए, उसी का ये एक और स्टेप लगता है। बाकी जी आज हैदर सईद जो पीटीआई के एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने इमरान खान साहब की एक फुटेज बनाई परसों। इमरान खान साहब तो उसमें दिख नहीं रहे, लेकिन जो इस तरह से उन्हें लाया गया ले जाया गया, तो वो गाड़ियों की फुटेज वगैरह उन्होंने ज़रूर बनाई। और उनको जो है उन्होंने आके ज़ाहिर सोशल मीडिया पे डाली, और वो बड़ा ज़ाहिर वायरल भी हो रही थी सारी चीज़ें। तो कल उनको अचानक सुबह से गिरफ़्तार कर लिया गया। अव्वल तो उनको कहीं पेश नहीं किया गया, कल सारा दिन उनकी वालदा भी खासी परेशान रही इस सारे मामले के ऊपर, लेकिन बाद में आज उनको जो है अदालत में पेश कर दिया गया है। बज़ाहिर वजह ये तो नहीं लिखी कि उन्होंने फ़ुटेज क्यों बनाई, क्योंकि ज़ाहिर है ये तो कोई जुर्म नहीं है कि किसी गाड़ी की आप फुटेज बना लें, लेकिन ये उन्होंने जुर्म डाला है उनका कि कोई फरवरी के दौरान उन्होंने किसी वक्त कोई 2 फरवरी को गालिबन कोई ऐसी ट्वीट की थी कि सब लोग बाहर निकल आएँ, फ़लाँ सूबा बंद करें, फ़लाँ सूबा बंद करें, यूँ बंद करें, तो फिर जो है वो हो सकती है। तो जैसे ही सारे एक दूसरे को वो मशवरे दे रहे होते हैं, तो उसी तरह की वो ट्वीट थी, उसके ऊपर उन्होंने मुकदमा बनाया कि जी उन्होंने आवाम को उकसाने की कोशिश की। तो इस पदाश में बहरहाल जी उनका जुडिशल रिमांड दिया गया है, और अब ज़ाहिर है जुडिशल रिमांड होने पर ज़मानत तो अप्लाई हो सकती है, तो हो सकता है एक आध दिन में उनकी ज़मानत भी अप्लाई कर दी जाए। लेकिन असल जो बहुत सारे लोगों का ख्याल यही है कि गुस्सा उन पे यही था कि उन्होंने उस वक्त रात के आधी रात को जाके भी वहाँ पे क्यों ये फुटेज बनाई, और जो है वो ज़ाहिर है कि लोगों को फिर फौरी तौर पर एक तवज्जो मिलती है उस चीज़ के ऊपर, और इमरान खान साहब के आने जाने के हवाले से चीज़ों को उन्होंने डिस्क्लोज़ किया। तो इसके ऊपर जो है वो बहुत सारी तनकीद उनके ऊपर भी हो रही थी, और कुछ लोग जो ज़ाहिर है उनके लिए तो खैर वो तनकीद नहीं थी, उनके लिए तो ये बड़ी बात थी कि वो अपने लीडर के इतने करीब थे उस वक्त। तो बहरहाल जी वो हैदर सईद साहब को अब जुडिशल तो कर दिया गया, कम अज़ कम उनका पता चल गया, वरना कल तो सारा दिन ये सूरत हाल थी कि उनका कुछ पता भी नहीं था वो किधर है। अदालत से ये खबर ये भी है कि जो अभी हाल ही में बसंत बनाई गई है उसने क्या नुकसानात किए हैं, वो जो हैं वो सारी चीज़ें रिपोर्ट आज अदालत में पेश की गई है केस के सिलसिले में, और ये ख़ुद सरकारी होम ऑफिस की रिपोर्ट है जिसमें बताया गया है कि इस बसंत के दौरान बसंत मनाते हुए 17 लोग जान से गए हैं। इनमें से 12 ऐसे वाक़यात हैं कि लोग छतों से गिरे, 3 अफराद करंट लगने से जाँ बहक हुए, 2 अफराद दरख्त गिरने से मर गए। तो इस तरह टोटल 17 अफराद जो हैं वो जान की बाजी हार गए इस बसंत बाजी के दौरान। तो जनाब अब मरियम साहिबा तो बड़े फ़ख्र से कह रही थी कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ डोर फिरने से, यानी उनको बस ये तसल्ली है कि भाई डोर नहीं फिरी, बाकी कोई गाड़ी के आगे मर जाए, छत से गिर के मर जाए, किसी भी तरह और मर जाए, तो वो मेरा ख्याल है कि वो उनके नज़दीक उसकी ज़िम्मेदार पंजाब हुकूमत नहीं है। लिहाजा वो इस बात पे खुश हैं कि जी बड़े एहतमाम के साथ हमने बसंत बड़े इंतज़ाम के साथ मनाई। बाकी पीछे पीछे पूरा मीडिया भी है, ये तमाम चीज़ें मीडिया में तो आपको पता रिपोर्ट भी नहीं हुई थी, ये सोशल मीडिया पे ज़रूर आ रही थी। हमने भी आपको बताया था कि ये लोग इस तरीके से ज़ख्मी हुए हैं, जाँ बहक हुए हैं, लेकिन जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो तो बिल्कुल इस पे खामोश था, और उनका यही ज़ाहिर इसके ऊपर मौक़िफ़ था कि जी ये पूरी जो बसंत का इवेंट है
اس کو کسی طرح بھی داغدار نہیں ہونے دینا، بلکہ اس کو ایک مریم نواز کی کامیابی بنا کے جو ہے اس کو پورٹرے کرنا ہے، یہ ہدایات تھیں۔ اس لیے آپ نے دیکھا اسپیشل ٹرانسمیشنز کی گئی، پوری اینکرز کی جو فوج تھی، رپورٹرز کی فوج تھی، وہ چھتوں پہ بھی جوائی گئی اور بڑی سیلیبریشن دکھا کر پورا اس کا ماحول بنا کر ایسے دکھایا گیا کہ کوئی بہت ہی ایکسٹرا آرڈنری کام جو ہے وہ مریم نواز نے کر دیا ہے۔ اور اس لیے جب ایون حد تو یہ تھی کہ اسی دن پہلے دن ہی اسلام آباد میں ترلائی والا جو خودکش دھماکہ تھا وہ ہوا، اتنی بڑی تعداد میں لوگ شہید ہوئے، تو ایون اس واقعے کو بھی انہوں نے کوریج نہیں دی، صرف اس لیے کہ یہ جو بسنت کا سارا مزہ ہے وہ خراب نہ ہو جائے۔ اور اس کے بعد یہ جو حادثات کی رپورٹنگ تھی یہ بھی نہیں اس طرح سے کی گئی تاکہ مریم نواز کا کوئی کریڈٹ جو ہے وہ کم نہ ہو سکے اور ہم جو بسنت منانے کے فائدے ہیں وہ گنواتے چلے جائیں۔ بعد میں اب یہ جو چیزیں ہیں بہرحال رپورٹ عدالت میں پیش کی جا چکی ہے۔ تو یہ جی سارا میڈیا کا آپ کا کردار تھا اس کے اندر۔ اور اب بسنت جو تھی وہ تو خیر گزر گئی، لیکن اس طرح کے جس کو آپ کہہ لیں کہ وقتی کوئی آپ ببلز بناتے ہیں اپنی شہرت کے لیے، اپنے کسی واہ کے لیے، تو وہ آپ کے فوراً ہی پھٹ جاتے ہیں اور وہ آپ کی جو اصل کارکردگی ہے وہ کہیں نہ کہیں سے جھانک رہی ہوتی ہے۔ یہی صورتحال اس وقت پاکستان میں پنجاب صوبے کی بھی ہے کہ جو ببلز بنا کے بہت دکھایا جاتا ہے کہ جی بہت ترقی ہو گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، لیکن حقائق جو ہیں وہ آپ کو اس کے برعکس نظر آتے ہیں۔ اور ابھی تو میڈیا میں تھوڑی بات شروع ہوئی ہے، جب کبھی میڈیا کھل کے اوپر اس پہ بات کرے گا تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہاں پر جو ترقی کے نام نہاد دعوے تھے اس کے پیچھے کیا کچھ ہو رہا تھا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔